जी नेपाल HD टेलिभिजन अब तपाईं सँगसँगै। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दर्शकबिन तपाईं हेर्दै हुनुहुन्छ जी नेपाल HD टेलिभिजन। मुस्लिम समुदायको धर्म, सांस्कृतिक वेशभूषा, रीतिरिवाज तथा हिजो र आजको सामाजिक वातावरणसँग जोडिएको कार्यक्रम पैगाम मुस्लिम लिएर म प्रस्तोता मोहम्मद जियाउल हक उपस्थित भएको छु। यो कार्यक्रम विभिन्न भाषाभाषीलाई मध्यनजर गर्दै नेपाली र हिन्दीमा प्रस्तुत गर्ने कार्यक्रम हो। यसै सिलसिलामा आज हामीले आफ्नो स्टुडियोमा निम्ति आएका छौँ मदरसा गौसिया जियाउल इस्लाम नेपालगञ्जका प्रमुख हजरत अल्लामा मौलाना जमाल अहमद कादरी साहबलाई। आउनुहोस् उहाँलाई स्वागत गरौँ। मौलाना साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बहुत बहुत शुक्रिया जियाउल भाई की जय नेपाल STD TV का मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जनाब जियाउल भाई की मार्फत आज हमारी हाज़िरी यहाँ हुई और कुछ अल्लाह रसूल की बातें हो जाएंगी जिसे कौम तक पहुँचाया जाएगा और कौम को फ़ायदा होगा। जी मौलाना साहब खैरियत से हैं आप? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जी कितना अरसा हो गया आपको मदरसा गौसिया जियाउल इस्लाम में? हमको तकरीबन कमोबेश 30 साल का अरसा गुजर रहा है दारुल उलूम गौसिया जियाउल इस्लाम में। जी काफ़ी दिनों से हम यहाँ खिदमत कर रहे हैं जी इस मुल्क नेपाल में। जी मौलाना साहब आज का जो मौजू है वो एक हम अजीम शख्सियत के बारे में गुफ्तगू आपसे करेंगे। जी आने वाले हफ्ते में ही हिंदुस्तान के बरेली शरीफ में इमाम अहले सुन्नत, मुजद्दिद दीन मिल्लत, परवाने शमे रिसालत, हामी सुन्नत, माही बिदअत इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेली रहमतुल्लाह तआला अलैह का 103वां उर्स है जी। तो उन्हीं के कुछ सीरत के बारे में, उन्हीं के ज़िंदगी के बारे में हम आपसे गुफ्तगू करेंगे मौलाना साहब। और फरमाइए। सबसे पहले आला हज़रत फाजिल बरेली रहमतुल्लाह तआला अलैह का इसमें ग्रामी नाम मुबारक क्या था मौलाना साहब? आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन मिल्लत अलैहि रहमतु व रिज़वान को अहमद रज़ा के नाम से याद किया जाता है। जी आपकी पैदाइश कब हुई और कहाँ पर हुई मौलाना साहब? और आपकी विलादत शहर बरेली के अंदर 10 शव्वालुल मुकर्रम 1272 हिजरी को हुई है और विसाल भी शहर बरेली ही के अंदर 25 सफ़र 1340 हिजरी को हुई है। मौलाना अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी किसी एक मामूली इंसान का नाम नहीं है। जी इमाम अहमद रज़ा फाजिल बरेलवी एक फर्द वाहिद का नाम नहीं है, न किसी कौम के चौधरी का नाम है। अहमद रज़ा खान न किसी मंत्री का नाम है, बल्कि यूं कहा जाए कि इमाम अहमद रज़ा मुजस्समा इश्क़ रसूलुल्लाह का नाम है। जी इमाम अहमद रज़ा मुजस्समा इश्क़ रसूलुल्लाह का नाम इमाम अहमद रज़ा है। यही वजह है कि आज 103 साल आपके पर्दा फरमाने हुए हो गए हैं। जिस तरीके से 14वीं का चांद चमकता है, इसी तरीके से आज पूरी दुनिया के अंदर इमाम अहमद रज़ा का नाम लिया जाता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आपके आबा व अजदाद का नाम भी बताते चलें। आपके आबा व अजदाद अल्हम्दुलिल्लाह आपके वालिद साहब भी एक बेहतरीन आलिम थे जी, जिनका इसमें ग्रामी अल्लामा नकी अली खान था, दादा अल्लामा रज़ा अली खान था। आपके ख़ानदान में बहुत अच्छे अच्छे और बड़े बड़े उलमा पैदा हुए हैं और माशाअल्लाह उलमा का ख़ानदान ये था और बड़े ही बुजुर्ग आलिम लोग देखा जाए तो पूरा इल्म का साकार ही खानदान में देखा जाए तो कहा जाए। बिल्कुल बिल्कुल सही है जी
جی آپ کے بچپن کے حوالے سے کچھ واقعات مولانا صاحب کچھ ہمارے سامعین کو بتا دیں. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت بس یوں سمجھیے جی کہ اعلیٰ حضرت کی ذات کیا ہے. آپ کے والد صاحب آپ کو جب ایک مولوی صاحب کے پاس پڑھنے کے لیے بٹھایا جی تو آپ قرآن عظیم کی تلاوت پڑھا رہے تھے. عالم صاحب جی. جس کے پاس بھی بٹھایا ہو تو کاتب کی غلطی سے ایک جگہ جبر زیر کا فرق ہو گیا تھا. جی جی جبر زیر کا فرق ہو گیا تھا. تو مولوی صاحب جو پڑھا رہے تھے اعلیٰ حضرت کو وہ زبر پڑھا رہے تھے اور اعلیٰ حضرت زیر پڑھ رہے تھے بار بار. تو آپ کے والد صاحب دیکھتے رہے اس کے بعد فرمایا کہ قرآن پاک اٹھاؤ. اور جب قرآن پاک اٹھایا گیا تو وہی صحیح نکلا جو اعلیٰ حضرت پڑھ رہے تھے. ماشاءاللہ. اعلیٰ حضرت جو پڑھ رہے تھے وہی صحیح تھا, کاتب کی غلطی سے وہ ہو گیا تھا. جی مطلب آپ وہ پڑھانا کچھ اور چاہ رہے تھے لیکن آپ کے نکل نہیں رہا تھا. آپ کی زبان سے وہی لفظ نکل رہا تھا ہاں جو صحیح تھا. علمی کیفیت کی اس میں اعلیٰ حضرت کی یہ مقدس ذات ہے. ماشاءاللہ. اور آپ کے کتنے بھائی تھے؟ آپ کے ایک بھائی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے بھائی ہیں استاد زمن علامہ حسن رضا جی رحمت اللہ تعالی علیہ, جو بہت بڑے ایک عالم دین ہیں, جی بہت بڑے کیا کہتے ہیں اپنے وقت کے عالم ہیں, بہت بہترین شاعر بھی تھے. جی بہت بہترین شاعر تھے جو شعر و شاعری بھی کرتے تھے اور تقویٰ و طہارت میں بھی ایک تائے زمانہ تھے. ماشاءاللہ. اب کیا کہا جائے ایسے گھرانے کو, کبھی بھائیوں کی تو بات ہے اور بیٹوں کی بات کر لیا جائے تو علم کا ساکار مفتی اعظم ہند مولانا مصطفیٰ رضا خان, آخر آپ کے والد ہی تو آپ ہیں نا. مولانا مصطفیٰ رضا خان یہ اعلیٰ حضرت کے صاحبزادے آپ کے والد صاحب. ہاں اعلیٰ حضرت جی آپ کے والد ہیں. جی تو اب جیتا جاتا نمونہ دیکھ لیا مفتی اعظم ہند کہا گیا ان کو. تو یہ اعلیٰ حضرت فاضل بری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کس سلسلے سے بیعت تھے؟ آپ سلسلے برکاتیہ سے بیعت تھے. آپ کو جب پیر کی ضرورت پڑی تو آپ ماراہرہ شریف تشریف لے گئے. اب پیر کی جب ضرورت پڑی تو آپ ماراہرہ شریف تشریف لے گئے اور کس طرح ماراہرہ شریف پہنچ رہے ہیں. اللہ اکبر. پیر بھی عجیب اور مرید بھی عجیب. جی جی آپ ریلوے اسٹیشن پر جب اترتے ہیں تو جوتے کو نکال کر اپنے ہاتھوں میں لے لیتے ہیں. ماشاءاللہ. جی کیوں کہ کہیں ہمارے جوتے اس جگہ نہ پڑ جائیں جہاں کے اوپر ہمارے پیر کے پیر پڑے ہوں. یہ مہراج شریف کہا جائے تو سیدنا علی رسول مہروی کی بات ہم کر رہے ہیں نا. یہ سید علی رسول مہروی ہی کی بات کر رہے ہیں. جی اور سید آل رسول مارہروی کو بھی یہ معلوم ہو گیا کہ آج احمد رضا مرید ہونے کے لیے آ رہے ہیں. ماشاءاللہ. جن کے دربار میں بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے لوگ کافی دنوں سے صرف بیعت اور خلافت کے لیے بیٹھے ہوئے تھے. کوئی نفل پڑھ رہا ہے, کوئی قرآن پڑھ رہا ہے, کوئی سورہ بقرہ پڑھ رہا ہے, کوئی کیا پڑھ رہا ہے, لیکن خلافت کسی کو نہیں دیا. اور سید آل رسول مارہروی جس دن کیا کہتے ہیں امام احمد رضا فاضل بریلوی مارہرہ شریف پہنچنے والے تھے تو اپنی خانقاہ سے نکل کر کے مارہرہ کے باہر بریلی شریف کی طرف کھڑے دیکھ رہے تھے. ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ کسی کا انتظار کر رہے ہیں. کسی کا انتظار کر رہے ہیں, راستہ دیکھ رہے ہیں. کسی نے پوچھا حضور آج آپ ادھر کیا کر رہے ہیں, کیوں دیکھ رہے ہیں, کس کے انتظار میں؟ کہا بریلی سے کوئی عاشق رسول آ رہا ہے جس کی خوشبو آ رہی ہے. احمد رضا کا انتظار کر رہے ہیں. سید آل رسول جن کے یہاں مرید ہونے جانے جا رہے ہیں مارہروی. اعلیٰ حضرت پہنچے اور میں تو وہ جگہ بھی دیکھ کر کے آیا ہوں جہاں کے اوپر امام احمد رضا فاضل بریلوی بیٹھ کر کے مرید ہوئے تھے, جہاں کے اوپر سید آل رسول مارہروی رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ کو خلافت سے نوازا تھا. وہ جگہ کو بھی فقیر دیکھ کر کے آیا ہے. وہاں کے اوپر تالا لگا ہوا تھا, بند تھا. اعلیٰ حضرت جب پہنچے حضرت سید آل رسول مارہروی کے بارگاہ میں تو ترنت آپ نے مرید فرمایا اور خلافت سے نواز دیا. اسی وقت
اور جی لوگوں نے پوچھا کہ یہ حضور آخر ہم لوگ تو کافی دنوں سے یہاں بیٹھے ہیں اور ہم لوگوں کو کسی کو حکم دیتے ہیں نفل پڑھو، کسی کو کہہ رہے ہیں سورہ بقرہ پڑھو، کسی کو کیا حکم دے رہے ہیں، اور احمد رضا آتے ہی مرید فرما لیا اور خلافت دے دیا۔ جی تو سید آل رسول مارہروی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں احمد رضا بنا بنایا آیا ہے اور تم کو بنانا پڑ رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ احمد رضا بنا بنایا آیا ہے اور تم کو بنانا پڑ رہا ہے۔ یہ ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی ذات۔ جی صحیح بتا رہے ہیں آپ۔ تو آپ کے پیر و مرشد کا تو ایک مشہور واقعہ بھی تو ہے کہ روض محشر اگر اللہ پاک سوال کر دے گا کہ اے آل رسول کیا لایا ہے تو میں احمد رضا کو پیش کر دوں گا، کچھ ایک شعر ہے کچھ مولانا صاحب جی یاد ہے ہاں آپ کو؟ ہاں ایک شعر ہے روز محشر اگر خدا نے پوچھا آل رسول تو لایا ہے کیا، تو لایا پیش ہے کر کیا، دوں گا، پیش لایا کر ہوں دوں گا احمد احمد رضا، رضا۔ یا جی خدا یہ ہاں اللہ آپ سلامت کو رہے۔ سید آل رسول مارہروی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو ہمیشہ یہ فکر رہا کرتی تھی کہ اگر خدا نے پوچھ لیا کہ آل رسول تو دنیا سے ہمارے لیے کیا لے کے آیا ہے، تو جس دن اعلیٰ حضرت مرید ہوئے جی اسی دن آپ نے یہ عزم کر لیا کہ اگر خدا نے پوچھ لیا کہ آل رسول مارہروی تو کیا لے کر کے آیا ہے تو میں احمد رضا کو بتا دوں گا، اے سبحان اللہ۔ خدا میں احمد رضا کی ذات لے کر کے آیا ایک ہوں۔ پیر اپنے مرید کو اپنے کہہ رہے ہیں۔ ہاں۔ ماشاءاللہ وہ تو کیا شخصیات تھی، کیا مطلب۔ تو آپ نے اپنے سفر حج کس سن میں کیا یہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بہت عجیب حالت ہے، ان کی زندگی کے اوپر ہم لوگ کہاں کیا کہتے ہیں، کم علمی کی وجہ سے صحیح ہے بالکل روشنی نہیں ڈال سکتے ہیں، لیکن اتنی بات ضرور بتا سکتے ہیں کہ آج ہم لوگوں کے اندر ہم لوگ کبھی کبھار آج لوگ جھوٹ بولنے میں کیا کہتے ہیں ذرا سے نہیں وہ نہیں کرتے ہیں، لیکن اعلیٰ حضرت کا معاملہ دیکھیے کہ امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بعض ناواقف لوگ، جی ہماری بات دوسری طرف جا رہی ہے، آپ نے سفر حج کے متعلق پوچھا بھی بتا رہے ہیں، ہمارے سامعین کو پتہ بھی چلے گا، ہمارا مقصد بھی ہے کہ کچھ معلومات بڑھے لوگوں کو۔ اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کچھ ناواقف لوگ جو بیچارے جانتے نہیں ہیں، خط وغیرہ لکھتے ہیں تو ہمارے نام کے آگے حافظ لکھ دیا کرتے ہیں، جی جس کی اعلیٰ حضرت کو بہت بڑی فکر ہوا کرتی تھی جی کہ ہم حافظ نہیں ہیں، لوگ ہمارے نام کے اندر نام کے آگے حافظ لکھ دیا کرتے ہیں۔ آج کا اس دور کے اندر تو اگر کسی مولوی کو علامہ سے نیچے لکھا جائے تو ناراض ہو جاتا ہے، جی جی صحیح لیکن صحیح امام احمد رضا فاضل بریلوی کی زندگی سے، ان کی ذات سے ہمیں عبرت حاصل کرنا چاہیے کہ کسی نے حافظ لکھ دیا آپ کے نام کے آگے تو آپ کو اس کی فکر ہو گئی کہ میں حافظ نہیں ہوں، لیکن لوگ ہمارے نام کے اندر حافظ لکھ دیتے ہیں۔ تو سید ابو ایوب علی صاحب کا بیان ہے کہ امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی روز سے حفظ کا کرنا شروع کر دیا۔ اب اس کا وقت کیا تھا؟ عشاء کی وضو کرنے کے بعد سے لے کر کے نماز فرض کی جماعت کھڑی ہونے تک جی اس کا یہ ٹائم تھا۔ اتنی دیر کی مدت میں اتنے ٹائم کے اندر ایک پارہ یاد کر لیا کرتے تھے۔ یہ مولانا صاحب بتایا، شاید یہ بتایا جاتا ہے کہ رمضان المبارک میں مغرب کا عشاء ہے کہ عشاء تا فجر ہے۔ ہم نے جو پڑھا ہے اور جو ہمارے سامنے ہے اس کا وہ یہی غالباً عشاء کا وضو فرمانے کے بعد سے جماعت قائم ہونے تک۔ اچھا یہ اتنا مطلب اس میں وقت میں جی امام احمد رضا فاضل بریلوی کیا کہتے ہیں، ایک پارہ یاد کر لیا کرتے تھے، یہاں تک کہ 30ویں روز 30واں پارہ یاد فرما لیا امام احمد رضا فاضل بریلوی نے۔ کرامت ہی کہا جائے، یہ کرامت سمجھیے یا اعلیٰ حضرت کو اللہ نے کیا نوازا تھا، بس نوازنے والا جانے، اعلیٰ حضرت جانے، خدا کا حبیب جانے کہ کیا کیا مراتب سے نوازا اعلیٰ حضرت کو ماشاءاللہ۔ تو ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ میں نے کلام پاک کو بالترتیب بکوشش یاد کر لیا، اور یہ اس لیے
کہ ان بندگان خدا جو میرے نام کے آگے حافظ لکھ دیا کرتے تھے کہنا غلط نہ ثابت ہو۔ یہ ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی ذات بابرکات۔ اور رہا آپ نے بھی بتایا فرمایا حج کے بارے میں، جی جی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت رحمت اللہ تعالی علیہ دوسری بار حج کے لیے جب تشریف لے گئے جی تو زیارت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آرزو لیے ہوئے روضہ اطہار کے سامنے دیر تک صلاۃ والسلام پڑھتے رہے، جی دیر تک صلاۃ والسلام پڑھتے رہے، مگر پہلی رات قسمت میں یہ سعادت نہیں تھی۔ جی اس موقع پر وہ معروف نعتیہ غزل لکھی جس کے مطلع میں دامن رحمت سے وابستگی امید دکھائی دیتی ہے۔ جی اعلیٰ حضرت نے لکھا اور پڑھنا شروع کیا، وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، جی جی ماشاءاللہ، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں۔ لیکن مقطع میں مذکورہ واقعہ کی کیا کیفیت پیش نظر اپنی بے باکی کا نقشہ یوں کھینچا ہے امام احمد رضا نے، اے امام احمد رضا تمہاری مرخت کے اوپر ہم غلاموں کا ہزاروں ہزار عقیدت و سلام کے پھول نچھاور ہوں۔ آپ کیسے عاشق رسول تھے؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، ماشاءاللہ، جی کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے شیدا ہزار پھرتے ہیں۔ جی ماشاءاللہ، یعنی مدینہ شریف کی وہ گلی ہے، اعلیٰ احمد رضا تم جیسے ہزار یہاں پھرتے ہیں۔ جی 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 لیکن اعلیٰ حضرت نے رحمت اللہ علیہ نے اپنے کو اس یہاں کے اوپر کتا فرمایا ہے، لیکن ہم نے شیدا اس لیے کہا ہے ادباً، جی لیکن اعلیٰ حضرت نے تو یوں لکھا ہے تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، جی جی، اپنے آپ کو رسول اپنے اللہ کو ان سے کمتر کہا، ہاں کمتر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے در کا کتا بتایا، جی جی، لیکن ادباً ہم لوگ شیدا پڑھتے ہیں۔ جیسے مدینہ طیبہ کے حاضری کے کچھ واقعات جیسے آپ بتا رہے ہیں، تو مدینہ طیبہ کے حاضری کے کچھ واقعات اور بارگاہ رسالت میں صلی اللہ تعالی وسلم میں آپ کے مقبولیت کی اس کے بارے میں کچھ روشنی ڈال دینا آپ۔ ضرور انشاءاللہ۔ جی تو یہ غزل عرض کر کے دیدار کے انتظار میں معدب بیٹھے ہوئے تھے کہ قسمت جاگ اٹھی، الحمدللہ، قسمت جی جاگ اٹھی، اور خدا کرے ہر ایمان والے کی قسمت جاگ اٹھے، آمین آمین، اللہ وہ دن سب کو دکھائے، اللہ آمین، اور چشمانے سر سے بیداری میں زیارت حضور اقدس جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرف ہوئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، قربان جائیے ان آنکھوں پر کہ جنہوں نے عالم بیداری میں محبوب خدا جی نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا۔ اور کیوں نہ ہو آپ امام احمد رضا فاضل بریلوی کے اندر عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوٹ کوٹ کر کے بھرا ہوا تھا۔ جی امام احمد رضا رحمت اللہ تعالی علیہ فنا فی اللہ اور فنا فی الرسول کے اعلیٰ منصب پر فائز تھے، ماشاءاللہ، اور کیسے آپ عاشق تھے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مولانا امام احمد رضا فاضل بریلوی یوں فرمایا کرتے تھے کہ اے لوگو اگر کوئی میرے دل کے دو ٹکڑے کرے، جی میرے دل کے دو ٹکڑے کریں، دو ٹکڑے کرے تو آدھے دل کے اوپر لا الہ الا اللہ لکھا ہوگا اور آدھے دل کے اوپر محمد الرسول اللہ لکھا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب بتائیے کتنے سچے عاشق تھے امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ، اور آپ کے صاحبزادے تاجدار اہل سنت شہزادے اعلیٰ حضرت حضور مفتی اعظم ہند مولانا مصطفیٰ رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں خدا ایک پر ہو تو ایک پر محمد، جی خدا ایک پر ہو تو ایک پر محمد، اگر قلب اپنا دوپارہ کروں، جی اگر قلب اپنا دو پارہ کروں میں، یعنی اگر دل کو کے دو ٹکڑے کروں تو ایک پر خدا ہو اور ایک پر محمد۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا اب یہ بتائیے کس طریقے سے عاشق تھے، جی کیسے عاشق لوگ تھے،
अल्लाहु अकबर। मशाइख ज़माना की नज़रों में आप वाकई फना फिल्लाह फना फिर रसूल थे। जी अक्सर फ़िराक़े मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गमगीन रहते जी और सर्द आहें भरते रहते थे। जब पेशावर गुस्ताखों की गुस्ताखाना इबारत को देखते तो आंखों से आंसू की झड़ी लग जाती और प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत में गुस्ताखों का सख्ती से रद्द करते थे कि वो झुलझुला कर आला हजरत तज़ीमुल बरकत को बुरा कहना और लिखना शुरू कर दें। जी बुरा कहना और लिखना शुरू कर दें। आप अक्सर इस पर फख्र किया करते थे कि बारी ताला ने, अल्लाह ताला ने इस दौर में मुझे नामों से रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ढाल बनाया है। इमाम अहमद रजा को ढाल बनाया है। तरीके इस्तेमाल ये कि बदगोइयों का सख्ती और तेज कलामी से रद्द करता हूं कि इस तरह वो मुझे बुरा भला कहने में मसरूफ हो जाए, यानी मुझे गाली देने में मसरूफ हो जाए, बुरा भला कहने में मसरूफ हो जाए। उस वक्त तक के लिए आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी नहीं करेंगे। जब तक ये फितरत थी आला हजरत की कि जब तक वो मुझे बुरा भला कहेंगे, अहमद रजा को कहते रहें, लेकिन मेरे आका की गुस्ताखी नहीं करेंगे उस वक्त तक। अच्छा, ये आपको करने से बचते रहेंगे। ये आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह को नमाज से कैसी मोहब्बत थी और सुन्नतों पर आपका अमल का ज़ौक़ कैसा था मौलाना साहब? आला हजरत बताइए, अब आप खुद अंदाजा लगाएं, जिसको अपने नबी से इतना इश्क हो, जिसको अपने नबी से इतना इश्क हो और खुदा का इतना दिल के अंदर खौफ हो, वो नमाज इस तरीके से खुशू और खुशू के साथ अदा करेंगे। अल्लाहु अकबर। यहाँ तक कि लोगों ने ये अंदाजा लगाया कि आला हजरत कौन सा पैर पहले मस्जिद में रखते हैं। मुरीदों ने यह देखने की कोशिश की तो जब जब आला हजरत पैर उठाते थे तो सबसे पहले अंदर दाखिल होते थे तो दाहिना पांव रखते थे, दाहिना पांव रखते थे मस्जिद के अंदर, और मस्जिद के अंदर पहुंच करके बड़ी ही खुशी और खुशू के साथ अपने रब की इबादत किया करते थे। अपने रब की इबादत बड़ी ही खुशू और खुशू के साथ करते थे। आला हजरत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीनो मिल्लत अलैहि रहमतु व रिदवान एक सच्चे आशिक़े रसूल थे। सच्चे आशिक़े रसूल थे। कैसे आशिक़े रसूल थे? 25 सफरुल मुज़फ़्फ़र को जब आपका विसाल शरीफ हुआ तो बैतुल मुक़द्दस के अंदर, बैतुल मुक़द्दस के अंदर एक शामी बुजुर्ग रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने ख्वाब में अपने आप को दरबारे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में देखा। पाया वो बुजुर्ग, शामी बुजुर्ग जो बैतुल मुक़द्दस के अंदर थे, उन्होंने ये ख्वाब देखा कि मैं हुजूर के दरबार में हाजिर हूँ। तमाम साहबे किराम और औलियाए इज़ाम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि दरबार में हाजिर थे, लेकिन मजलिस में सुकूत तारी था, खामोशी तारी थी, सुकूत तारी था, और ऐसा महसूस हो रहा था कि किसी आने वाले का इंतजार हो रहा है, किसी आने वाले का इंतजार हो रहा है। शामी बुजुर्ग ने अर्ज किया बारगाहे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, किसका इंतजार हो रहा है? आखिर किसका इंतजार हो रहा है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमें अहमद रजा का इंतजार है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, हमें अहमद रजा का इंतजार है। शामी बुजुर्ग ने अर्ज किया, हुजूर अहमद रजा कौन है? इरशाद हुआ, हिंदुस्तान में बरेली शरीफ के बरेली के बाशिंदे हैं। बेदारी के बाद वो शामी बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला अलैह फौरन मौलाना अहमद रजा रहमतुल्लाह ताला अलैह की तलाश में हिंदुस्तान की तरफ चल पड़े कि वो कौन सी जात है, वो कौन सी मुबारक जात है जिसकी इतनी मकबूलियत है। वो शामी बुजुर्ग हिंदुस्तान की तरफ चल पड़े
और जब वो बरेली शरीफ आए तो उन्हें मालूम हुआ कि उस आशिक़े रसूल का उसी रोज 25 सफरुल मुज़फ्फर जी को विसाल हो गया, सुभान अल्लाह, हो चुका है। जिस रोज उन्होंने ख्वाब में सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते सुना था कि हमें अहमद रजा का इंतजार है। अल्लाहु अकबर। आला हजरत शब्द हमेशा फरमाया करते थे, या इलाही जब रजा ख्वाब गिरा से सर उठाए, दौलत बेदार इश्के मुस्तफ़ा का सुभान अल्लाह। मौलाना साहब, हमारा चूंकि वक्त इख्तिताम पे है तो मुख्तसरन आप हमारे सामाईन को हमारे मुआशरे में क्या पैगाम देना चाहेंगे आज के जो वो है मुख्तसरन, क्योंकि वक्त इख्तिताम पे है हमारा। सामीन को चाहिए कि अपने ईमान और अकीदे की हिफाजत करें और ईमान और अकीदे के हिफाजत के बाद जी नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, जी बड़ों का एहतराम करना, छोटों से मोहब्बत करना, जिनको अल्लाह ने माँ बाप की ज़िंदगी अता की है खूब खूब उनकी खिदमत करना और उनसे खूब दुआएं लेना। कौम को हमारा यही पैगाम है, कौम से हमारी यही अपील है कि अल्लाह वालों से मोहब्बत करते रहो। नमाज को तो सारे कामों में सबसे अहम काम नमाज को समझिए, उसको उसके वक्त के ऊपर अदा कीजिए और बुजुर्गों से दुआएं लेते रहिए, बड़ों का एहतराम कीजिए, छोटों से मोहब्बत कीजिए। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 बरस पहले इरशाद फरमाया था, मन लम यरहम सगीरना वलम युक्किर कबीरना फलैसा मिन्ना। जो बड़ों का अदब नहीं करता है, छोटों के ऊपर रहम नहीं करता है, वो मुझसे नहीं है। तो हमारी कौम को चाहिए अपना लिबास, अपना चेहरा, अपना कलाम, उठना बैठना सब कुछ शरीयत मुताहरा के मुताबिक रहे, इसलिए कि एक दिन मरना है, कुछ साथ लेके नहीं जाना है, बस अपना अमाल लेके जाना है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। हमारी स्टूडियो में आकर एक ऐसी अजीम हस्ती के बारे में हमने गुफ्तगू की जिसको हम इमाम अहमद रज़ा खान के नाम से जानते हैं, कुछ हमारे सामीन को आपने बताया, इसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, शुक्रिया कहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं भी जय नेपाल टीवी का शुक्रगुजार हूँ कि मुझे याद किया आपकी मार्फत जाउल भाई के जरिए, और हमने भी अपने रहबर के, अपने मोहसिन के, इमाम अहमद रजा का हम सुन्नियों के ऊपर बहुत बड़ा एहसान है, उनका जिक्र किया। अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए और मरते दम तक ईमान पर हम सबका खात्मा नसीब फरमाए। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्शकबिन तपाईँ हेर्दै हुनुहुन्छ जी नेपाल एचडी टेलिभिजन। अहिले हामीसँग हुनुहुन्थ्यो मौलाना जमाल अहमद कादरी साहब, मदरसा गौसिया जियाउल इस्लाम नेपालगञ्जका प्रमुख। हामीले उहाँसँग केही कुराकानी गर्यौँ। आउँदो साता नयाँ व्यक्ति, नयाँ विषय लिएर हामी उपस्थित हुनेछौँ। तबसम्म हेर्दै गर्नुहोला जी नेपाल एचडी टेलिभिजन। पैगामे मुस्लिम साताको शुक्रबार 4:30 देखि 5 बजेसम्म र पुनः प्रसारण 5:30 देखि 6 बजेसम्म शनिबारको दिन हेर्न सक्नुहुन्छ। मनोरञ्जन र समाचारको लागि हेर्दै गर्नुहोला जी नेपाल एचडी टेलिभिजन। म प्रस्तोता मोहम्मद जियाउल हक बिदा चाहन्छु। हवस् त, धन्यवाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नेपाल एचडी टेलिभिजन अब तपाईं सँगसँगै